bill further to amend the Elections Act 2017. The Elections Amendment Bill 2017, as passed by the Senate, be taken into consideration at once. कहाँ राजा भोज, कहाँ गंगू तेली, कहाँ पे सी पे, कहाँ पे इस्लामाबाद का ये माहौल। आज क्या है जो इन सबको यहाँ खींच कर ले आया है? खाने खाए जा रहे हैं, 94 अरब रुपया डेवलपमेंट फंड का रिलीज किया जा रहा है, माशाल्लाह, गंगा बहा दी गई। ना किसी ने आने से रोका है, ना किसी ने जबरदस्ती बुलाया। गया मैं आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं असदुल्ला खान हूँ, आरिफ निज़ामी साहब मेरे साथ मौजूद है। निज़ामी साहब, खुश आमदीद। बड़ा हंगामा खेज इजलास जो है वो अभी पार्लियामेंट का जारी था, और उसमें जो तरमीम लेकर आई थी अपोजिशन, नवीद कमर साहब ने बिल पेश किया, वो मुस्तरद कर दिया गया, जाहिर है। लेकिन शाहमद कुरैशी साहब बड़े हैरान थे कि इतने लोग आज कहाँ से आ गए। वो कह रहे हैं यार, ये तो बड़ी मुबारक की बात है, कम अज़ कम अल्लाह गुल्ला तो हुआ ना, पता लगा कि पार्लियामेंट्री जमहूरियत है, पार्लियामेंट में कुछ जान है। जी हाँ, कांटेदार मुकाबला हुआ, लेकिन उसके कांटेदार तो खैर वैसे निज़ामी साहब उसको नहीं कह सकते, 98 और 163 का वो रहा रेशो। नहीं, मेरा मतलब उतना ही वोट मिल रहे थे जो अपोजिशन के हैं। आप ये कहें कि इसमें थोड़ी सी बायस तमानियत है एक चीज़ हुक्मरान जमात के लिए, यानी पीएम तो वो इंटैक्ट है। सबसे पहले तो ये कि एक किस्म का ये जो बिल पेश किया नवीद कमर साहब ने कि नाअहल शख्स जो है वो पार्टी की सदारत नहीं कर सकता, नहीं कर सकता, उसके मुसरद होना जो है वो इससे उनका रेफरेंडम था। इन बातों में जो मियां नवाज शरीफ ने अगले दिन एक रेफरेंडम का जिक्र और पैराए में किया था, ये असल रेफरेंडम था कि वाकई हुक्मरान जमात में बड़ी ख़तरनाक दरारें पड़ गई हैं। और शेख रशीद साहब ने प्रेडिक्ट किया था कि कभी 80 कहते हैं, कभी 70, उन्होंने कहा था कि आज 60 अरकान जो हैं वो हुकूमत के ख़िलाफ़ रिवोल्ट करेंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। वो एक जो उम्मीदवार हैं वजारत उज़्मा के हमेशा होते हैं, वो ऐसे स्टार्टअप में ज़फरुल्ला जमाली साहब, उन्होंने अपोजिशन के साथ वोट डाला। इसके अलावा तो रियाज पीरजादा भी को भी आराम कर लिए, चाहे शाह महमूद कुरैशी साहब के मुताबिक फंड्स के ज़रिए किया, बिला पला पसला के किया, खाने खिला के किया, तो ये आज हुक्मरान जमात की सियासी तौर पर, अखलाकी तौर पर शायद है या नहीं है, सियासी तौर पर विक्ट्री है। अब वो अफवाहें दम तोड़ गई जो कह रहे थे कि, जैसे आपने शेख रशीद का जिक्र किया, आज जाहिर है कल से चैनल्स पे, टीवी चैनल्स पे भी हंगामा बरपा था कि न जाने क्या हो जाएगा, लोग हुकूमत के साथ नहीं होंगे, और ये हो सकता है अमेंडमेंट पास हो जाए, फैसला क्या होता है, देखेंगे नवाज शरीफ वज़ीरा सदर बनते हैं अपनी पार्टी के या नहीं बन पाते। तो ये तो एक तरह से यकतरफा रहा और हुकूमत की तमाम तर ख्वाहिशात और तवक्कोआत के मुताबिक हुआ जो हुआ। जी हाँ, ये बात तो ठीक है कि हुकूमत की तमाम तर ख्वाहिशात के मुताबिक हुआ, लेकिन इससे कोई ग्राउंड रियलिटीज़ तो नहीं बदलती। मतलब ग्राउंड रियलिटीज़ ये है कि मियां नवाज शरीफ को अभी शदीद अपील टास्क है, उनके ख़िलाफ़ जो रेफरेंसेस हैं, जो नैब रेफरेंसेस हैं, उनके मामलात जो हैं वो उस तरह चल रहे हैं। अभी उन्होंने और भी बहुत सारे फैसले कर रहे हैं, लेकिन इसके बाद मियां नवाज शरीफ जो हैं और उनकी जो पार्टी है उनका मोरल थोड़ा सा बूस्ट हुआ होगा ज़रूर, और आइंदा आने वाले दिनों में, जैसे अभी तो स्टोरली अभी रिएक्शन आ जाएगा, हुक्मरान जमात और फ्रंट पे फुट पे खेलेगी, और लेकिन वो जो एक मुतात अंदाज से ये अग्रेसिव पॉलिटिक्स करते रहेंगे, क्योंकि अग्रेसिव पॉलिटिक्स जो है उनको पे कर रही है। अगर आप मेरा जो पहले भी मैं कहता रहा कि अगरचे बहुत लोग सवाल करते हैं कि भाई ये मियां नवाज शरीफ जो हैं उनकी अपनी पार्टी के लोगों में ये एक पाया जाता है कि भाई ये आप क्यों हर एक को नाराज़ कर रहे हैं, एस्टेब्लिशमेंट को नाराज़ कर रहे हैं, अदलिया को नाराज़ कर रहे हैं, लेकिन आज के फैसले के बाद मियां नवाज शरीफ की जो लाइन है वो विंडिकेट हुई है। वो कहेंगे भाई ऑफेंस इज़ द बेस्ट ऑफेंस, अगर अपना अगला इलेक्शन लड़ना है तो अगर हम ये पापड़ ना बेलें, हम ये कहें कि जनाब हाँ हमें तो ठीक निकाला गया, हम हाज़िर हैं, हम एहतसाब करवाएंगे और घर चले जाएंगे, तो ये तो नहीं होगा।
अच्छा, अभी वैसे फवाद चौधरी साहब हमें ज्वाइन कर लेंगे तो उनसे भी हम पूछेंगे, लेकिन आज के इस इम्पॉर्टेंट सेशन में आपको इमरान खान साहब की कमी महसूस हुई? बहुत सारे लोग तकरीरें कर रहे थे, तो मेरा दिल चाह रहा था कि इमरान खान साहब के भी व्यू पॉइंट आए इस मौके। इमरान खान जो है ना, और नवाज शरीफ में एक कदर मुश्तरक है, ये हीरो हैं, दोनों नरगिसियत का शिकार हैं अपने अपने तई। जो पार्लियामेंट होती है, इट्स अ बिग इक्वलाइजर, इसमें ओए तोए भी होती है। मियां नवाज शरीफ तो फिर भी तो करण आ जाते हैं। इमरान खान साहब जो हैं वो पार्लियामेंट के मटेरियल ही नहीं हैं। वो कब आते हैं पार्लियामेंट में? मटेरियल हों या ना हो, लेकिन उन पर जिम्मेदारी तो आयद होती है ना, एमएनए तो। मैं तो यही कह रहा हूँ ना आपको कि अब ये क्या कहते हैं, लीड बाय एग्जांपल। चाहिए तो ये था कि शाह महमूद कुरैशी की बजाय इमरान खान एक धुआंधार तकरीर करते, इम्पैक्ट और होता, पुरमगज तकरीर करते। पुरमगज तकरीर तो कब करें, जब वो अपने मगज़ को इस्तेमाल करें। मतलब है कि करप्शन के अलावा और इशूज़ के, जो पार्लियामेंट्री इशूज़ हैं जिसके ज़रिए PMLN को अटैक किया जा सकता है, उस पर तकरीर करें, कुछ से पाकिस्तान के सियासी पस मंज़र और पेश मंज़र पर करें, आइंदा का रोड मैप लगाएं। लेकिन वो तो कहते हैं, मैं अगर वो इस पार्लियामेंट को नहीं मानते फ़र्ज़ करें, तो उनको इस पार्लियामेंट से बहुत पहले मुस्तफ़ी हो जाना चाहिए था। तो ये एटीट्यूड जो है, ये शुरू से ही उनका है। जब वो कहते हैं कि यार ये तो धांधली की पैदावार है, ये है वो है फलाना, तो फिर यानी आज मेरा ख्याल है कि आज उनको यकीनन वहाँ पे मौजूद होना चाहिए था और होना चाहिए था। और ये उनके अपने भी निज़ाम साहब फ़ायदे में था, उनकी पार्टी के फ़ायदे में था। वो जो तकरीर करते हैं वो हेडलाइंस बनती हैं, वो तमाम टीवी चैनल्स पे चलती हैं, वो करोड़ों अरबों रुपये लगा कर एक जलसा करते हैं, उसमें वो बातें करते हैं। आज इस उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फोरम उनके लिए दस्तयाब था, लाइव साहब जो हैं वो मेरे नज़दीक में, ये पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ, वो प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट हैं, बड़े बड़े जलसे करते हैं, डायरेक्ट आवाम से रब्ता करते हैं, वो पार्लियामेंट में और इन चीज़ों में बिलीव नहीं करते। अगर वो सदारती इंतखाब हो जहाँ बराह रास्त वोट हो, तो वो बड़े कंफर्टेबल फील करेंगे उस निज़ाम में। तो आप अब देखें, उन्होंने अब इस मामले में तो अब मैं वो बड़ी लंबी बात हो जाती है कि उन्होंने मुशर्रफ की भी हमायत की और ये किया वो किया, वो तो सभी नवाज शरीफ भी जो है वो ज़ियाउल्लाह की पैदावार हैं। लेकिन आज के तनाजर में ये बात जो है तो हतमी तौर पर तय हो चुकी हुई है, पाकिस्तान का निज़ाम पार्लियामेंट्री है। और आज भी आपने देखा पार्लियामेंट्री निज़ाम का ये पेश खेमा है। लेकिन इसमें जो ज़्यादा ज़िम्मेदारी है वो तो ठीक है, जो नवाज शरीफ साहब ने पिछले 4 साल में पार्लियामेंट्री निज़ाम का हशर किया और जो इस वक्त नफसा नफसी है मुल्क के अंदर, उसका भी तो कोई थोड़ा ज़िम्मेदारी इमरान खान साहब पे तो नहीं है ना। मसलन ये है कि आप साथ साथ पीने काबीना का इजलास नहीं बुलाते, आप पार्लियामेंट में आना पसंद नहीं करते, सेनेट और कौमी असम्बली में कोरम ही पूरा नहीं होता, वज़रा तशरीफ नहीं लाते। आपने पढ़ी होगी कल जो तकरीर की है उन्होंने, या सुनी होगी रज़ा रबानी साहब की, उन्होंने किस मायूसी का आज़ार किया मौजूदा नफसा नफसी और उस पर कि ये कैसा पार्लियामेंट्री निज़ाम है। आपको पता ना, जो इंतखाबी असलाहत का बिल है वो सेनेट में पास ही नहीं हो पा रहा। अब उसके पास ना होने से, यानी अगर मतबा नज़र इलेक्शन करवाना है टाइम पे, तो क्या हम जान के कर रहे हैं? तो मकसद है कि ना मियाँ नवाज शरीफ का ना उनकी जमात का इंटरेस्ट। आज तो इसलिए आए ना ये कि आज ना आते तो इनकी छुट्टी हो जाती इनके। वो यही तो टॉन्ट कर रहे थे अपोजिशन के लोग, वो कहते हैं कि काश ये समा हमें बार बार देखने में मिले। ठीक कहते हैं अपोजिशन वाले भी, ठीक कहते हैं, लेकिन बात यह है कि अपोजिशन वाले खुद भी इस दे आर इक्वली गिल्टी इन दिस। लेकिन जिम्मेदारी देखिए ना, इस मामले में मुझे ये कहना पड़ेगा कि अगर पाकिस्तान की पार्लियामेंट्री हालिया पार्लियामेंट्री तारीख में अगर किसी सियासी जमात ने, आप हम कहते रहते हैं जी पीपल्स पार्टी ने पैसे बनाने के अलावा करप्शन, सबसे ज़्यादा लेजिस्लेशन जो है आईनी तरमीम 18वीं के बाद 19-20वीं तरमीम जो है, जिसके अंदर के NFC अवार्ड सूबों के दरमियान और फेडरल के निज़ाम जो मालियाती निज़ाम है वो उसका बदलना, इलेक्शन कमीशन को ख़ुद बख्तार करना, इलेक्शन के प्रोसेस में केयरटेकर गवर्नमेंट को लेके आना, ये सारे हुए ना उनके दौर में। और कोरम होता था और उनका वज़ीर आज़म दो चार जो यूसुफ़ गिलानी था, वो सबसे ज़्यादा दफ़ा वो पार्लियामेंट में आने का रिकॉर्ड है डेली।
لوگوں کے پاس جاتے تھے، اپوزیشن کو ریچ آؤٹ کرتے تھے. یہ پارلیمنٹری نظام ہوتا ہے، یہ تھوڑی ہوتا ہے کہ آپ کی مرضی ہوئی آپ نے کچھ کیا. اصل میں بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں پی ایم ایل این کا اپنا مزاج بھی تو جمہوری نہیں ہے نا. ان کا مزاج یہ ہے کہ پرچی ڈالی لوگوں نے، ای ایم این ایز میں الیکٹ کیا، اب پانچ سال کا ہمیں ٹھیکہ مل گیا کہ ہم سیاہ و سفید کریں، اور اسی وجہ سے پی ایم ایل این اس سال کو پہنچی ہے. اور نظام صاحب، آپ بات کر رہے ہیں کہ یہ اجلاس نہیں کرتے، کابینہ کا اجلاس منعقد نہیں ہوتا. یہ نواز شریف آج 2017 ہے، یہ جب پہلی مرتبہ وزیر اعظم بنے تھے، یہ 1991 کی بات ہے. آئی جے کے پلیٹ فارم سے وزیر اعظم بنے، اور پورے سال میں انہوں نے ایک اجلاس آئی جے کا نہیں کیا، بلکہ سوا سال میں. اور ان کو بڑی، اس وقت آئی جے کے لوگ کہتے تھے کہ جناب یہ طے ہوا تھا کہ آپ میٹنگ کیا کریں، وہ تو یہ ان کی آپ نے اب آئی جے کا پوچھا نا مجھ سے، تو یہ اس کے لیے تھوڑا سا وقت چاہیے ہوگا. آئی جے کی کیا، آئی جے بھی تو ایک اسٹیبلشمنٹ کی پیداوار. صحیح ہے، میں تو نواز شریف صاحب کے بیہیویئر کی بات کر رہا ہوں نا، کہ وہ اجلاس کرنا، میٹنگس کرنا، وہ شاید بلیو نہیں کرتے. آپ اگر کہیں نا تو میں آپ کو تھوڑا سا بریک کے بعد میاں نواز شریف کا جو سیاست میں کس طرح انٹر ہوئے وہ آپ کو میں عرض کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے، چلیں ایک مختصر بریک لے لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. کچھ اور موضوعات بھی ہیں جس پر ویسے ہم نے بات کرنی ہے. یہ خورشید شاہ صاحب نے آج جو تجاویز دی ہیں اس پر بھی کچھ بات کر لیں گے، پلس یہ کہ آج عمران خان صاحب اور جہانگیر ترین صاحب کے خلاف حنیف عباسی صاحب کچھ اور ڈاکیومنٹس لے کر آ گئے ہیں سپریم کورٹ کے پاس، اس پر بھی کچھ بات کر لیتے ہیں. ایک مختصر بریک، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. بریک کے بعد پروگرام میں آپ کو دوبارہ خوش آمدید کہتے ہیں. اب ہمارے ساتھ نظامی صاحب فواد چودھری صاحب موجود ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما. فواد چودھری صاحب پروگرام میں خوش آمدید. جی کیسے مزاج ہیں فواد چودھری صاحب؟ آپ بتائیے آج کا کیسا شو رہا؟ وہ جو بل ہے وہ تو اس کی مخالفت میں پی ایم ایل این نے اچھے خاصے لوگ اکٹھے کر لیے، تو شیخ رشید صاحب کہتے تھے اتنے لوگ جو ہیں وہ 60-70 لوگ ریولٹ کریں گے، تو کچھ ہوا نہیں ویسے. تو یہ آپ کی توقع کے مطابق رزلٹ یا کچھ تھوڑا سا مایوس کن ہے؟ 163 ووٹ آئے ہیں، 188 جو ہیں وہ پی ایم ایل این کے اپنے ممبرز ہیں، اور پچھلی دفعہ 213 ووٹ تھے. سو اراؤنڈ 50-55 ووٹ جو ہیں وہ کم ہوئے ہیں پی ایم ایل این کے، لیکن یقینی طور کے اوپر اس سے زیادہ توقع ہوگی کہ کم ہوں گے. 150 کے طریقے سے تقریباً 10-12 ووٹ جو ہیں وہ پی ایم ایل این نے زیادہ لیے ہیں. اور اس میں جو مجھے لگتا ہے جو بنیادی فیکٹر ہے وہ یہ تھا کہ انہوں نے جو 100 ارب روپیہ جو پہلے ریلیز کر رہے تھے اس کو بھی مشروط کر دیا ارکان اراکین کی، کہ وہ آج جو آئے گا اس کو فنڈز جاری ہوں گے. دوسرا انہوں نے یہ آج آپ نے دیکھا ہی ہے کس طرح سے زور لگایا تھا آج، پہلے زورانہ دیا پرائم منسٹر نے تمام ایم این ایز کو جو ہے وہ، پھر بڑا ان کے اوپر جو ہے وہ دباؤ رکھا گیا کہ وہ آئیں. کافی ایفرٹ ہوئی ہے، مجھے لگتا ہے کہ اتنی بڑی ایفرٹ پی ایم ایل این کی طرف سے ممبران کو اسمبلی میں لانے کے لیے اس سے پہلے کبھی نہیں ہوئی. سو آج بہت زیادہ ایفرٹ کی گئی، اور خصوصاً وہ جو فنڈز کا معاملہ ہے وہ بہت اہم رہا ہے. اور آگے الیکشن میں بھی ظاہر ہے 100 ارب روپیہ وفاقی حکومت نے رکھ دیا ہے، 100 ارب روپیہ پنجاب حکومت نے رکھ دیا ہے. سو لٹرلی دے آر وانٹ ٹو بائی الیکشنز. دیکھتے ہیں کہ معاملات آگے اس کے اوپر کیسے چلتا ہے. تو آپ کا مطلب ہے کہ انہوں نے تجوریوں کا منہ کھول دیے، دوسرے ایک کھانا کھلانے پہ بھی یہ ووٹ دیتے ہیں بعض لوگ جو ہیں یا ایم این ایز جو ہیں؟ تجوریوں کا منہ کھول دینا زیادہ امپورٹنٹ ہے، کھانے کے اوپر تو صرف یہ ہے کہ پرائم منسٹر نے پورا دن لگایا. وہ میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ اتنا زور پہلے پی ایم ایل این کو کبھی لگانا نہیں پڑا. 213 ووٹ لیے تھے شاید کاکان عباسی صاحب نے، اور آج پورا زور لگانے کے بعد 163 ووٹ جو ہیں وہ ہوئے ہیں. سو ڈکلائن تو نظر آ رہا ہے پی ایم ایل این میں، اس کی ایکسٹینٹ کے اوپر ظاہر ہے کہ بات کی جا سکتی ہے کہ زیادہ ہے یا کم. اچھا فواد صاحب، آج آپ ہی نے کہا تھا کہ عمران خان صاحب سوچ رہے ہیں کہ وہ پارلیمنٹ کے سیشن میں آئیں، کیا ہوا پھر، کیا سوچ کر وہ نہیں آئے؟ بہت سارے لوگوں نے مس کیا انہیں، ان کی بھی تقریر ہوتی، بڑا امپورٹنٹ سیشن تھا، وہ بھی وہاں پر اگر خطاب کر رہے ہوتے تو شاید بہت اچھا ہوتا خود پی ٹی آئی کے لیے بھی. درست بات ہے اگر عمران خان صاحب وہاں پہ ہوتے تو ان کی جو تقریر ہے وہی مرکز رہتی، اور پورا میڈیا جو ہے اس کو وہ عمران خان صاحب ہی کی تقریر کو دکھاتا. لیکن عمران خان جی یہ سمجھتے ہیں کہ جو موجودہ پارلیمنٹ ہے اس نے جب سے دھرنے کے بعد جو کہا گیا اور جس طرح سے اکاؤنٹیبلٹی میں فیل ہوئی، اور آج جو پارلیمنٹ نے جو کیا ہے اس کے بعد موجودہ پارلیمنٹ کی جو کریڈیبلٹی ہے وہ اتنی ہے نہیں لوگوں میں کہ اس کو بطور فورم استعمال کیا جا سکے اپنی سیاست کا.
لہٰذا عمران خان جو ہے وہ ظاہر ہے وہ ایک پارلیمنٹ کو سے باہر کی جو پالیٹکس ہے اس کو وہ اہمیت دیتے ہیں، پارلیمنٹ کے اندر جو سیاست ہو رہی ہے یا جس طریقے کی ایکٹیویٹی ہو رہی ہے عمران خان کے نزدیک وہ اتنی اہم نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو کریڈیبلٹی ہے، جیسے آج بھی جو ہوا کہ ایک کنوکٹڈ آدمی کے لیے جو ہے وہ پارلیمنٹ میں اکثریتی ووٹ پڑے اور ان کو کہا گیا کہ وہ پارٹی ہیڈ رہ سکتے ہیں، تو اس طرح سے پارلیمنٹ جب تک ان کی جو ایک کردار پارلیمنٹ کا ہونا چاہیے وہ پارلیمان کا کردار یہاں پر نہیں ہے۔ نہیں فواد صاحب، لیکن دیکھیں نا اس میں دو تین چیزیں، ایک تو یہ ہے کہ جو حکمران جو بات ہے ظاہر ہے وہ اپنے لیڈر کے حق میں ووٹ دے گی، وہ اپوزیشن کے کہنے پہ تو ان کے حق میں ووٹ نہیں دے گی، تو اس کا مطلب ہے کہ خان صاحب کی پہلی شرط تو یہ ہے کہ ان کے ایجنڈے کے مطابق سارے ارکان پارلیمنٹ آ جائیں، تب پارلیمنٹ فعال ہے، تب پارلیمنٹ اچھی ہے، ادروائز یعنی وہ پارلیمنٹ ٹھیک نہیں ہے، تو میٹھا میٹھا آپ کڑوا کڑوا تو والی بات ہے۔ دوسرے یہ مجھے بتائیں کہ اگر وہ واقعی جیسے آپ فرما رہے ہیں کہ وہ پارلیمنٹ میں آنا پسند نہیں کرتے، تو کیا وہ پارلیمنٹری نظام میں بلیو کرتے ہیں؟ اور اگر کرتے ہیں تو پھر آنا چاہیے، اور اگر نہیں آتے تو ان کو ریزائن نہیں کر دینا چاہیے پارلیمنٹ سے؟ بالکل صحیح بات ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ پارلیمانی نظام کے اوپر پورا بلیو کرتے ہیں، تحریک انصاف جو ہے وہ سمجھتی ہے کہ پارلیمانی نظام جو ہے پاکستان میں اہم ہے، اور جب سے قائد اعظم محمد علی جناح نے شروع میں جو بات کری تھی وہ بھی انہوں نے پارلیمانی نظام ہی کی بات کی تھی۔ صدارتی نظام بھی ایک جمہوری نظام ہے اور اس کے اوپر نہیں، لیکن جو تحریک انصاف ظاہر ہے موجودہ آئین کے تحت بات کرتی ہے تو پارلیمانی نظام کے اوپر جو ہے ان کا یقین ہے۔ دوسری بات جو آپ نے کی ہے کہ ایجنڈے کے اوپر، دیکھیں ایجنڈے کا مطلب یہ ہے کہ اس پارلیمنٹ کا کوئی ایک رول تو ہونا چاہیے نا۔ مثال کے طور کے اوپر آپ دیکھیں کہ آپ کو پیناما پیپرز کا کیس جب آیا تو تمام لوگوں کی توقع تو یہ تھی نا کہ پارلیمنٹ جو ہے وہ کانفلکٹ ریزولوشن کرے گی۔ سب سے پہلے آپ دیکھیں عمران خان نے پہلی تقریر آپ اٹھا کے دیکھیں جب الیکشن کے بعد انہوں نے پارلیمنٹ کے اندر کی تھی، انہوں نے کہا تھا یہ چار حلقے کھول دیں، اور وزیر اعظم نواز شریف تھے اس وقت، ان کو انہوں نے مبارکباد دی تھی۔ آپ پارلیمنٹ کے اندر اپوزیشن لیڈر کو اور اپوزیشن کو اتنا دیوار سے لگا دیتے ہیں کہ اس کے بعد فنکشنالٹی آف دی پارلیمنٹ فار اپوزیشن رہتی ہی نہیں ہے۔ اور وزیر اعظم نواز شریف جب تک رہے آپ نے دیکھا کہ جب دھرنے کے دوران انہوں نے چار دن پارلیمنٹ میں آنا پسند کیا، ورنہ تو وہ آتے ہی نہیں ہیں۔ سو جو پارلیمنٹ کے بارے میں تاثر ہے اور اس تاثر میں پارلیمنٹ اپنے اقدامات سے روز اضافہ کرتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ ربڑ سٹیمپ پارلیمنٹ ہے، اور اس کے فیصلے جو وزیر اعظم ہاؤس میں ہوتے ہیں یا جاتی عمرہ میں ہوتے ہیں اس کی ایک امپلیمنٹیشن باڈی بن کے رہ گئی ہے پارلیمنٹ۔ جہاں تک استعفے کی بات ہے عمران خان نے پہلے بھی دیا تھا، اور اب آپ دیکھیں گے کہ آگے چل کے اب تو ایک آدھ مہینہ رہ گیا، اب استعفا دینا یا نہ دینا اتنا ریلیونٹ نہیں ہے، ریلیونٹ رہ گیا۔ لیکن فواد صاحب میں آپ سے پوری طرح متفق ہوں کہ آج نواز شریف اس سال کو اسی لیے پہنچے ہیں کہ انہوں نے پارلیمنٹ کو کبھی ریلیونٹ نہیں سمجھا، انہوں نے تو اپنی کابینہ کو بھی ریلیونٹ نہیں سمجھا، چند اپنے ایڈوائزرز یا نورتنوں کے ہاتھ ہی وہ حکومت چلاتے رہے ہیں، اور یہ تو ساری باتیں اپنی جگہ پہ درست ہیں، لیکن بطور اپوزیشن آپ نے میاں نواز شریف کی اس کمزوری کا وہ فائدہ نہیں اٹھایا کہ آپ پارلیمنٹ کو آپ فعال کرتے وہاں اس کو بجائے ہر، مطلب ٹھیک ہے عوام رابطہ مہم اپنی جگہ پہ ہے، لیکن اگر پارلیمنٹ میں خان صاحب اپنا رول ادا کرتے تو معاملات مختلف ہوتے میرے خیال سے۔ لیکن بہرحال آئندہ کے لیے کم از کم جو ایک ہم نے دیکھا ہے، آپ خود سیاسی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں اور میرا اور آپ کے بزرگوں کا جو تعلق ہے وہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ پارلیمنٹ میں جو ہمیشہ جو یعنی کہ لینڈ مارک سپیچز ہوا کرتی تھیں، فلی بسٹرنگ ہوتی تھی، کئی طریقے ہوتے تھے پارلیمنٹ میں، لیجسلیشن ہوتی تھی، وہ تو اب سب کچھ غائب ہو گیا، لیکن کیا یہ ہمارا ہی فرض نہیں ہے ہم لوگوں کا کہ اس کو دوبارہ ریلیونٹ کریں؟ دیکھیں میں تو فیصد اتفاق کرتا ہوں، اور یہ جو جمہوری نظام ہے ہمارا اس میں اس وقت جو سب سے بڑے دو ڈائلما اس وقت ہیں وہ نان فنکشنالٹی آف دی پارلیمنٹ اس کا ایک مرکز بنیادی وجہ ہے، اور نان فنکشنالٹی اس لیے ہے کہ آپ کی جو کمیٹیز ہیں ان کو آپ نے فعال نہیں کیا۔ جب تک جو پارلیمنٹ ہے ان کی کمیٹی سسٹم نہیں بنتا، ان کی کمیٹیز اس قدر افیکٹو نہیں ہوتی کہ وہ کابینہ کے اوپر اپنا چیک رکھ سکے، تو پھر وزیر اعظم کو اور جو باقی لوگ ہیں ان کو ضرورت نہیں محسوس ہوتی کہ وہ پارلیمنٹ کو کرے۔ اسپیکر کا رول جو تھا،
ان کا بہت ہی رول متنازع رہا اس سارے عمل میں. اگرچہ ایاز صادق صاحب سے مجھے شروع میں توقع تھی کہ وہ چونکہ ایک بیک گراؤنڈ ہے ان کا, پڑھے لکھے ہیں, وہ پارلیمنٹ کی فنکشنالٹی کو بڑھانے کے لیے بات کریں گے, لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ بالکل 5 سال ایاز صادق صاحب نے بھی بالکل ضائع کیے. کوئی کمیٹیز وہاں پر فعال نہیں ہو سکیں, کوئی جو پارلیمنٹ کے اندر جواب دہی کا معاملہ ہے وہ سامنے نہیں لا سکے. پیناما پیپرز اس سے پہلے, اس کا مطلب یہ ہے جب پارلیمنٹ کی نان فنکشنالٹی ہوتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ سول گورنمنٹس کے پاس آپس میں جو پولیٹیکل پارٹیز کا ایک کانفلکٹ ریزولوشن ختم ہو جاتا ہے. جب کانفلکٹ ریزولوشن پولیٹیشنز کے پاس ختم ہو جاتا ہے تو پھر باقی اداروں کے پاس جانا پڑتا ہے. یعنی آپ دیکھیں پیناما پیپرز کا کانفلکٹ ہوا, پی ٹی آئی کہہ رہی تھی کہ جی پیپلز پارٹی نے تو آپ کو یاد ہے ٹی او آرز بھی بنا کے دے دیے تھے پارلیمنٹ میں. خیال تھا کہ پارلیمان کوئی اپنا فنکشنلٹی ظاہر کرے گی, کوئی ادھر اپنا اس طرف بڑھے گی, پارلیمنٹ نے فنکشن نہیں کیا. اس کے بعد پھر آپ کو عدلیہ کی طرف جانا پڑا, اور اب نواز شریف صاحب جو ہیں وہ عدلیہ کو سارا دن جو ہے وہ تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں. یعنی آپ کا کانفلکٹ کچھ بھی ہو جائے, چاہے وہ الیکشن کی دھاندلی کا معاملہ ہو, چاہے پیناما پیپرز کا معاملہ ہو, سول سسٹم میں پارلیمانی نظام میں اس کی کانفلکٹ ریزولوشن ہی نہیں ہے. تو جب کانفلکٹ ریزولوشن جب تک ہم طے نہیں کریں گے. صحیح ہے فواد چودھری صاحب آپ کی بات. اب مجھے بتائیں کہ آج کی جو ڈیولپمنٹ ہے اس کے بعد پی ایم ایل این کا بیہیویئر کس قسم کا ہوگا؟ یہ زیادہ بڑھ کے ماریں گے, میاں نواز شریف زیادہ اگریسو ہو جائیں گے, اور آپ کے نزدیک یہ جو صورتحال ہے اس میں آپ اپنی جو اسٹریٹجی ہے اس میں کوئی تبدیلی لائیں گے کہ آپ کی بزنس ایز یوزول ہے جس طرح چل رہا ہے معاملہ آگے؟ دیکھیں میرا ظاہر ہے کہ ایک انٹرنل نواز شریف صاحب کا اور مسلم جی ظاہر ہے, میں تو آپ کا انالیسس جو ہے جاننا چاہ رہا ہوں. جی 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 بالکل. اس میں جو مجھے لگتا ہے کہ جو نواز شریف صاحب کے لیے جو بڑا چیلنج ہے الیکشنز تک, وہ چیلنج ہے کہ پی ایم ایل این اکٹھی رہتی ہے یا نہیں رہتی. یہاں پہ شہباز شریف صاحب کا جو نیریٹو تھا کہ جس میں وہ کہہ رہے تھے کہ اداروں کے ساتھ مل کے چلیں اور آگے اس کو جو ہے وہ ہم اس طرح سے ان کے اوپر تنقید نہیں کریں, تو مجھے لگتا ہے کہ مریم نواز شریف صاحبہ نے جو شہباز شریف صاحب کا نیریٹو تھا اس کو تو پی ایم ایل این میں مکمل ڈیفیٹ ہو گئی ہے. لہٰذا اب نیریٹو چل رہا ہے مریم نواز شریف بی بی کا اور نواز شریف صاحب کا. لہٰذا یہ جو نیریٹو ہے اس میں اداروں کے ساتھ لڑائی بھی شامل ہے, اس میں اگریسو پالیٹکس بھی شامل ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ پالیٹکس جو ہے یہ پی ایم ایل این اس کو سسٹین کر سکے گی الیکشنز تک یا نہیں کر سکے گی. ہماری جو پی ٹی آئی کی پالیٹکس تو بڑی سیدھی سیدھی ہے, ہم تو الیکشنز میں جانا چاہتے ہیں, ہم ارلی الیکشنز میں جانا چاہتے ہیں. ہم اس لیے ارلی الیکشنز میں جانا چاہتے ہیں کہ ہم سمجھتے ہیں کہ اس وقت ملک میں ایک فضا ہے جس میں ایک تو حکومت کا دو بڑے مسئلے ہیں. ایک تو حکومت کی شاید خاکان عباسی صاحب کی حکومت نظر نہیں آ رہی, جس کی وجہ سے معیشت جو ہے وہ ڈاؤن سے ڈاؤن جا رہی ہے. دوسرا, اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہمیں موقع ملے گا اقتدار میں آنے کا تو یہ نہ ہو کہ پاکستان کی معیشت اتنی نیچے ہو کہ ہمیں پاکستان کو ریڈو کرنے میں جو ہے وہ جب آپ فارمولا ڈھونڈتے ہیں کہ علی الیکشن میں کیسے جا سکتے ہیں اور آپ اسمبلی توڑنے کی بات کرتے ہیں تو پرویز خٹک صاحب اس کی مخالفت کر دیتے ہیں. یعنی آپ اپنی پارٹی اور صوبائی حکومت کو اعتماد میں لیے بغیر جب اس خواہش کا اظہار کر رہے ہیں تو آپ نہیں سمجھتے کہ کم از کم آپ کو آپ کی مرکزی قیادت کو اور صوبائی قیادت کو ایک پیج پر تو ہونا چاہیے؟ اچھا, پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر پرسوں ہی اگر آپ لمبا نہ جائیں اور پرویز خٹک صاحب کی پریس کانفرنس جو انہوں نے پشاور میں کی بعد میں, اس کو آپ دیکھ لیں جس میں پرویز خٹک صاحب نے مطالبہ کیا ہے کہ انتخابات جو ہیں وہ جلدی کرائے جائیں, تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ مرکزی قیادت یعنی عمران خان صاحب میں اور پرویز خٹک صاحب میں اس سوچ میں کوئی فرق ہو. پرویز خٹک صاحب بھی جلدی الیکشن چاہتے ہیں, عمران خان بھی جلدی الیکشن چاہتے ہیں. ہم نے جو کچھ کرنا تھا وہاں پہ وہ کر لیا ہے, جو کچھ کنکلوڈ ہونا ہے وہ 2-4 مہینے میں کوئی بڑی قیامت آنی جانی. یہاں پہ جو اصل مسئلہ ہے آرم نظامی صاحب, میں جو توجہ آپ کی دلانا چاہتا ہوں, سینٹ کے الیکشن جو ہیں وہ تو آپ 20 جنوری کے بعد یا فروری میں کے شروع میں کے بعد آپ کبھی بھی کرا سکتے ہیں. مسئلہ الیکشنز کا نہیں ہے, سینٹ کے الیکشنز کا مسئلہ نہیں ہے, اور ہمیں بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے اگر یہ سینٹ میں پی ایم ایل این جیت جائے, کوئی بڑا پرابلم نہیں ہے. یہ صرف اس لیے الیکشن کرانا چاہتے ہیں کہ یہ 200 ارب روپیہ جو انہوں نے اپنے ایم این ایز اور ایم پی ایز کو بانٹ رہے ہیں یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ خرچ ہو جائے. کوئی اور اس وقت مقصد ہی نہیں ہے الیکشن ڈیلے کرنے کا, کیونکہ اگر آپ 4 مہینے بعد چرا لیں گے, 4 مہینے پہلے کرا لیں گے, کیا فرق پڑ جائے گا. صرف یہ الیکشن بائی آؤٹ کرنا چاہ رہے ہیں ان فنڈز کے ذریعے جو وفاقی حکومت نے اور صوبائی حکومت نے اس کام کے لیے مختص کیے ہیں, اور اس کی پہلی کامیابی کی تھوڑی جھلک آج بھی ہم نے دیکھی ہے. تو فواد صاحب, یہ موجودہ تناظر میں
کچھ تو خیر عملی مشکلات ہیں الیکشن جلدی کرانے میں، اور پولیٹیکل ول بھی نہیں ہے حکومت کی. اب آپ دیکھیں نا کہ یہ جو الیکشن ریفارم بل وہ سینٹ میں کورم ہی نہیں پورا ہو رہا. تو ان صورتحال میں مجھے تو نہیں لگتا کہ اب آپ کا جو یہ ارلی الیکشن والا مطالبہ ہے یہ شرمندہ تعبیر ہوگا. کوئی اور طریقے سے یہ اسمبلی توڑی جا سکتی پہلے؟ دیکھیں ہمارا ہم تو یہی سمجھتے ہیں کہ الیکشن کروانا حکومت کو خود کروا دینا چاہیے. دوسری صورت تو ظاہر ہے کہ آپ نے آئین کے اندر امینڈمنٹس کر دی ہیں سوائے اس کے کہ وزیر اعظم جو ہے وہ ووٹ آف کانفیڈینس نہ لے سکیں اور نیا وزیر اعظم نہ الیکٹ ہو سکے تو تب الیکشن ہو سکتے ہیں یا وزیر اعظم ایڈوائز کر سکتے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہر وقت صرف ہمیں اپنی پولیٹیکل پارٹی کے ریئلم میں نہیں سوچنا. آپ اس وقت اگر آپ لیٹ سے ٹیکنوکریٹک گورنمنٹ لے آئیں یا آپ کوئی یہ گورنمنٹ جو ہے وہ چلتی رہے، آپ 8-10 مہینے کی کیا پاکستان میں ایک اتنی کمزور حکومت جس کے پاس کوئی سیاسی اتھارٹی نہیں ہوگی، جس کے پاس کوئی فیصلے کرنے کی صلاحیت اور جرت اور مینڈیٹ نہیں ہوگا، وہ پاکستان کو کیسے چلائے گی؟ صرف مسئلہ اس وقت آ رہا ہے کہ جو پاکستان کی جو ایک آپ کوئی بھی جو ملک ہوتا ہے خصوصاً پاکستان، ہم جس قسم کے ایک پولیٹیکل انوائرمنٹ میں رہتے ہیں وہاں پر آپ کو اتھارٹی چاہیے ہوتی ہے. عام طور پہ یہ تاثر کیوں ہوتا ہے جاگزی کرتا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے ان کے اندر بڑی گروپ بندی ہے اور بڑا انتشار ہے، اور الیکشن کی آمد آمد تک پچھلی دفعہ والا حال نہ ہو، یا ہوتا جا رہا ہے کہ ٹکٹ بانٹنے تک آپ کے اتنے گروپ بندی ہوگی کہ باہمی جو عدم اتفاق ہے یہ سب سے بڑا آپ کا دشمن ہے. اور اس میں ایک چیز میں ایڈ کرتا ہوں فواد صاحب، یہ جو داور کنڈی والا معاملہ ہوا ہے اور آپ اشارہ شاید دوسری طرف کر رہے ہیں، اس کو بھی شاید آپ کی قیادت نے ٹھیک سے ہینڈل نہیں کیا. ایک ایم این اے ہے، ایک سیٹ ہے آپ کی، شاید اس کو گوا دی آپ نے اپنے ہاتھ سے. اس کو کسی بہتر طریقے سے سالو کیا جا سکتا؟ یہ تو میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں، خصوصاً جو داور کنڈی والا معاملہ ہے، خود ہماری جو خیبر پختونخوا کی جو ذمہ داران تھے، انتظامیہ بھی مجھے لگتا ہے اتنا اپڈیٹ نہیں رکھ رہی لوگوں کو جتنا کہ رکھنا چاہیے، کیونکہ ایک سینسٹیو کیس ہوتا ہے اس کے اوپر میڈیا کو پراپر فیڈ بیک کرنا جو ہے وہ ضروری ہوتا ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں انہوں نے اس میں تساہل سے کام لیا ہے. لیکن جو گروپ بندی والی بات ہے، دیکھیں جب بھی پارٹی بڑی ہوتی ہے، جب بھی اس میں بہت بڑے بڑے جو ہے وہ لوگ آتے ہیں، تو پھر ایک بندیاں بھی ہوتی ہیں، پھر اس میں لوگ بھی آتے ہیں، اور وہ یہ اگزیکٹلی پیپلز پارٹی کے ساتھ 1988 میں یہی معاملہ تھا. بعد میں جو ہم نے دیکھا پی ایم ایل این کے ساتھ بھی یہ معاملہ ہوا ہے. یہ لگتا ہے ایک بڑی پارٹیز کے اندر، خصوصاً جو خاندانی طور کے اوپر خاندانی پارٹیز نہیں ہوں گی، جو کہ ایک جیسے عمران خان کی ایک اپنی ایک انڈیپینڈنٹ سٹرگل ہے، اس کے اندر جب بہت سارے لوگ باہر سے آتے ہیں تو جو پہلے بیٹھے ہوتے ہیں ان میں اور جو نئے آنے والوں میں ایک کشمکش ہونا لازمی امر ہے. لیکن اس سے مجھے یوں لگتا ہے کہ یہ ایک ڈیسائسو بات جو ہے الیکشن میں ہوگی نہیں، اس لیے کہ پی ٹی آئی کو اس وقت جو ایج حاصل ہے وہ یہ ہے کہ 272 سیٹوں کے اوپر الیکشن ہونا ہے. پی ٹی آئی وہ واحد جماعت ہے جو 220-225 سیٹوں کے اوپر اپنے امیدوار کھڑے کرنے کی پوزیشن میں ہے، کیونکہ یہ پورے پاکستان میں ہے. باقی ہر پارٹی پی ایم ایل این جو ہے وہ 150 سیٹیں ہیں ٹوٹل جن کے اوپر کنٹیسٹ کرے گی، اس میں سے بھی مجھے لگتا ہے 125-30 سے زیادہ ان کے ٹکٹ ہولڈر نہیں ہوں گے. پیپلز پارٹی تو ٹوٹل اگر 60-70 سے زیادہ ٹکٹ دے پائی پورے پاکستان میں، 70-80 سے زیادہ ٹکٹ دے پائی تو ان کے لیے بڑی کامیابی ہے، ووٹ ہونا تو. تو الٹیمیٹلی مجھے لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کا جو اوور آل ایک اسٹرکچر ہے اس وقت، جو ایک فیڈرل اسٹرکچر ہے، وہ پی ٹی آئی کی اصل اسٹرینتھ ہے. دڑے بندی وغیرہ اس میں آ کر کے کم اس کی اہمیت ہو جائے گی. لیکن فواد صاحب دیکھیں آج کے جو پروسیڈنگز ہیں، ریاض پیر زادہ کو انہوں نے پی ایم ایل ایل نے بنا ہی دیا نا، چاہے آپ نے فنڈ دے کے کیا مجھے نہیں معلوم کیا، لیکن وہ حکمران جماعت کے ساتھ کھڑے ہوئے. دوسری طرف ظفر اللہ جمالی ایک واحد آدمی تھے جو کہ جنہوں نے اسمبلی میں موجود ہوتے ہوئے بھی حکومت کا ساتھ نہیں دیا. تو یہ جو کیا کہتے ہیں اس کو، جو کانفلکٹ مینجمنٹ ہوتی ہے پارٹیز کے اندر، ان کو مینج کرنا بھی تو آفٹر آل سیاسی جماعتوں کی قیادت کا ہی کام ہے نا. یہ 100% آپ کی بات صحیح ہے، اور اصل جو پالیٹکس ہے، پالیٹکس از آرٹ آف پاسبل، اور آرٹ آف پاسبل جو ہوتا ہے اس میں یہی ہوتا ہے کہ آپ کانفلکٹس کو کیسے مینیج کرتے ہیں اور کیسے کہاں پہ جو ہے وہ آپ کی مینجمنٹ جو ہے وہ آتی ہے. مجھے لگتا ہے کئی جگہوں کے اوپر جو ہے وہ بہتر مینجمنٹ ہو سکتی ہے، کئی جگہوں کے اوپر تو ظاہر ہے مجبوری آتی ہے کہ جہاں پہ نہیں ہو سکتی، لیکن کئی جگہوں کے اوپر یقیناً کمیاں رہی ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ جو مینجمنٹ ہے وہ بہتر ہو سکتی. اچھا فواد صاحب ایک آخری سوال، اگر آپ اس کا شارپلی جواب دے سکیں،
بطور وکیل آپ کیا سمجھتے ہیں جو عمران خان اور جہانگیر ترین نااہلی کیس ہے جس میں آج نئے ڈاکومنٹ سبمٹ ہوئے ہیں حنیف عباسی صاحب کی طرف سے، اور انہوں نے حوالہ دیا ہے بلیک لا ڈکشنری کا جس کے تحت وہ کہتے ہیں جو ٹرسٹ ہے وہ اثاثہ ہوتا ہے جو ڈکلیئر ہونا ہی چاہیے تھا، یہ آرگیومنٹ بظاہر اسٹرانگ لگتا ہے، تو آپ کی اس پر رائے کیا ہے؟ اچھا، پہلی بات تو یہ ہے کہ جہانگیر ترین صاحب، عمران خان صاحب کا کیس تو میرا خیال ہے اب جو مخالف ہیں وہ بھی اس کے اوپر متفق ہو گئے ہیں کہ اس کیس میں کچھ نہیں ہے، تو جہانگیر ترین صاحب کے کیس کو تھوڑا فوکس کرتے ہیں. جہانگیر ترین صاحب کے اوپر الزام یہ ہے کہ انہوں نے ایک ان کا گھر ہے لندن میں جو ایک ٹرسٹ کے نام ہے، وہ ان کے نامینیشن پیپرز میں ڈکلیئر نہیں ہے. اچھا، اس کی پیسے پورے ڈکلیئر ہیں، پیسے بینکنگ چینل سے گئے وہ ڈکلیئر ہے، یہ پراپرٹی ان کے بیٹے کے جو ٹیکس ریٹرنز ہیں، بچوں کے جو ٹیکس ریٹرنز ہیں ان میں بھی ڈکلیئرڈ ہے. وہ کہہ رہے ہیں نامینیشن پیپرز میں ڈکلیئرڈ نہیں ہے. اب نامینیشن پیپرز میں اس لیے ڈکلیئرڈ نہیں ہے کہ جو پراپرٹی ہے وہ ان کے بچے اس کے بینیفیشل اونر ہیں اور بچے انڈیپینڈنٹ ہیں، تو اگر جہانگیر ترین صاحب نے چھپانی ہوتی تو پھر بیٹے اور بچوں کے نام کے اوپر بھی نہ رکھتے، کسی اور کے نام کے اوپر رکھتے تاکہ ان کو وہ چھپانا ہی نہیں پڑتا. تو انہوں نے جو جہانگیر ترین صاحب نے جو اپنی جو وہاں پہ آرگومنٹس دیے ہیں وہ یہ ہیں کہ جی بھائی جب یہ پراپرٹی، اور وہ ابھی جو جس طرح سے بی بی سی نے لکھ دیا کہ وہ اس کے تاحیات ڈسکرشنری بینیفیشل اونر ہیں. تاحیات ڈسکرشنری بینیفیشل اونر کا مطلب یہ ہے کہ اگر بچے کل فیصلہ کریں کہ ہم نے یہ پراپرٹی واپس کرنی ہے والد صاحب کو، تو وہ واپس کر دیں گے عدالت میں جا کے، تو جب والد صاحب کے نام پہ واپس آئے گی تو اس وقت وہ ڈکلیئر کر دیں گے. ابھی تو ان کی پراپرٹی نہیں ہے، ابھی تو بچوں کی پراپرٹی ہے. سو اس کیس میں لیگلی کچھ نہیں ہے. جو تاثر پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے وہ چونکہ آپ نے یہ دیکھے نا، یہ کوئی تھانہ قلعہ گجر سنگھ تو نہیں ہے نا کہ آپ نے دونوں پارٹیز کو بلا رہے ہیں کہ 57 چندر کر دو، اس طرح تو نہیں ہوتا. چلیں، بہت شکریہ آپ کا پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے. ایک مختصر لیتے ہیں پروگرام میں، ناظرین بریک کے بعد واپس آتے ہیں. بریک کے بعد دوبارہ خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں. نظامی صاحب، آپ ابھی بات کر رہے تھے کہ اخلاقی تو پتہ نہیں لیکن سیاسی طور پر بہرحال پی ایم ایل این کو جیت ہوئی ہے. مریم صاحبہ کی اس پہ ٹویٹس بھی سامنے آ گئی ہیں، وہ کہہ رہی ہیں کہ یہ سرخرو ہوئی ہے، اللہ کا شکر ادا کرتی ہیں کہ پی ایم ایل این سرخرو ہوئی ہے. یہ بھی کہا کہ الحمدللہ ملین ٹائمز، یہ بھی کہا انہوں نے، اور یہ بھی کہا کہ یہ جمہوریت کی فتح ہوئی ہے. لیکن یہ تاثر کہ جی مریم پاکستان چلا رہی ہیں، یہ کس حد تک جسٹیفائڈ ہے کہ وہ جنہوں نے ابھی بہت مراحل طے کرنے ہیں، الیکٹوں نے سیاست میں ہیں اور وہ چھپاتی نہیں ہیں، یہاں وہ کانسٹیٹیوئنسی میں بھی جا رہی ہیں، لیکن ان کے جو والد صاحب ہیں 3 پرائم منسٹر رہ چکے ہیں، کئی دستکی و سیاح کر چکے ہوئے ہیں. ٹھیک، وہ یہ ایک پرانا چیز ہوتی ہے کہ جی اس صاحب صدر آپ تو ٹھیک ہے، آپ کا ایڈوائزر خراب ہے. اب یہ کوئی بات ہے کرنے والی ہے؟ اور پھر یہ کہ میاں نواز شریف کی جو یہ لائن ہے، جیسے میں نے آپ کو کہا، آپ اس سے اتفاق کریں یا اختلاف کریں، اگر وہ لیٹنے والی لائن لیتے نا تو آج واقعی شیخ رشید کے پروڈکشن ٹھیک ثابت ہوتی. اچھا، 60-70 لوگ جو ہیں وہ فارغ ہو چکے ہوتے ہیں. تو اس لیے تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف اور مریم نواز کی پالیسی ٹھیک تھی، شہباز شریف نواز شریف کی پالیسی ٹھیک ہے پلیز، اور یہی پالیسی تو مریم نواز شریف صاحب کی پالیسی ہے، مریم صرف اس کو ایگزیکیوٹ کرتی ہیں. اوکے، جو کہ کرنا چاہیے ان کو اگر وہ پالیٹکس پہ لے کے آئے ہیں. اور اگر دیکھیں باقی، اور شہباز شریف صاحب کی پالیسی ٹھیک، باقی دیکھیں نا، راہل گاندھی صدر بن رہا ہے وہاں انڈیا کانگریس کا، جی وہ بن چکے ہوئے ہیں چیئرپرسن بلاول بھٹو، اس سے پہلے محترمہ بینظیر بھٹو اسٹرگل کر کے وہ بنی تھی نصرت بھٹو. ٹھیک، آپ کو پتہ ہے اس حد تک کہ جب چیئرمین شپ لینی تھی تو انہوں نے محترمہ بینظیر بھٹو نے وہ بیگم صاحبہ، یعنی جو بیگم صاحبہ کہتے تھے بیگم نصرت بھٹو کو، بھٹو کو جی، وہ ان کو زبردستی ان سے وہ ڈٹا کر کے لینی پڑی تھی ود ان دا پارٹی، وہ مانتی نہیں تھی. تو مسئلہ ہے کہ کوئی ایسی کوئی عجوبہ روزگار چیز نہیں ہے جو مریم صاحبہ کر رہی ہیں. لیکن بعض باتوں کو مجھے ذاتی طور پہ علم ہے، جہاں پہ انہوں نے میاں نواز شریف کو ایڈوائز کیا، مثلاً پناما پیپرز کے معاملے میں، کہ آپ یہ جو ٹویٹ جنرل آصف غفور کی ٹویٹ ہے،
یہ واپس کرنے پر اصرار نہ کریں آپ کو مہنگا پڑے گا. میاں صاحب نے ان کی بات نہیں مانی. اچھا تو عام تاثر یہ تھا کہ ان کے کہنے پہ ہوا یہ. تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ ان کی ساری ایڈوائز جو ہے وہ جلاؤ گراؤ اور اس ٹائپ کی ہے, ایسی بات نہیں ہے. ٹھیک. اور میرا خیال ہے کہ ان دی اینڈ انالیسس شاید شہباز شریف صاحب کو ہی نام کو رائے فال جو ہے نکلا ہے کہ وہ ان کو. لیکن ایک چیز ہے کہ کئی دفعہ ہم بات کر چکے ہیں, شہباز شریف صاحب بہت ہی پرو اسٹیبلشمنٹ پالیٹکس کے حامی رہے ہیں ہمیشہ, اور آج بھی ہیں. وہ غلام اسحاق صاحب کے ساتھ ہوتے ہوئے بھی ان کا یہ تھا کہ کانفرنٹیشن نہ لیں. تو وہ ایک لائن ہے. اور جو موجودہ پاکستان کی سیاست ہے اس میں جاتا فرنٹ فٹ پہ آپ نہیں کھیلیں گے تو یو ول بی ایلیمینیٹڈ. لیکن ان اے لانگ رن آپ کو لگتا ہے کہ یہی پالیسی کامیاب ہوگی نواز شریف صاحب کی؟ کیونکہ میں آپ کو ایک بینڈ وتھ بتاتا ہوں. دیکھیں نا, ان کو یہ تو کہنا ہے کہ یار عدالت نے بڑی زیادتی کی, یہ ووٹ لانا, یہ تو ہو گیا سیاسی بیانات ان کے. لیکن اسٹیبلشمنٹ کو, جو پاکستان میں اسٹیبلش مراد ہے کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ, اس کے معاملے میں میاں نواز شریف اشارتاً قناعتاً بات کرتے رہے گا. میرے خیال سے جو خطابت میں کچھ کہہ جائیں تو اور بات ہے, ادروائز محتاط. لیکن ابھی نظام صاحب انہوں نے کہا کہ یہ سزا دی نہیں جا رہی, دلوائی جا رہی ہے, تو ظاہر اشارہ تو وہ ادھر ہی کر رہے ہیں. تو جہاں بار بار وہ حملے تو کر رہے ہیں, اس سے آگے نہیں جائیں گے. اس سے آگے جا بھی کہاں سکتے ہیں نظام صاحب, اس سے آگے کیا جائیں گے؟ وہ نام لے سکتے ہیں, وہ کہتے ہیں یار یہ ہوا وہ ہوا, وہ اس حد تک تو نہیں جائیں گے. لیکن وہ ایک چیز پہ, وہ جو میاں نواز شریف نے بات کی نا نظریے کی, میں ان کے نظریے کو ذرا اور طریقے سے دیکھتا ہوں. جب جنرل وحید کاکڑ نے اور آرمی چیف تھے تو غلام اسحاق اور ان کے درمیان بڑی سخت جھگڑا ہو گیا, انہوں نے سیک کر دیا, وہ بحال ہو گئے سپریم کورٹ سے. جو آج کل صورت حال ہے نا, گورنمنٹ نہیں چل رہی تھی تو جنرل وحید نے گاڑی پکڑی, دونوں کو بٹھایا, نہیں بہت پورا موٹر کیڈ لے کے. وہ میاں نواز شریف سمجھے کہ کوں ہو گیا, وہ فون کیا انہوں نے کہ میں آ رہا ہوں. انہوں نے کہا جی میاں صاحب آپ ریزائن کر دیں کیونکہ گورنمنٹ نہیں چل رہی اور نئے الیکشن کرانے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے لیکن پھر غلام صاحب کو بھی جانا چاہیے. انہوں نے کہا یہ میں گارنٹی کرتا ہوں, وہ غلام صاحب صاحب کو. لیکن اس میں نواز شریف کے پاس کوئی راستہ نہیں بچا تھا انکار کرنے کا. جی یہ میں نہیں کہہ رہا کہ راستہ, میں آپ کو جو بات بتانا وہ یہ ہے کہ وہ دونوں سے ابھی آپ, میں اور تھیسس بیان کرنے لگا ہوں. جب یہ ہو گیا میاں نواز شریف اگلا الیکشن ہار گئے, وہ ان کا خیال تھا کہ ان کی سرتاج جی کے دوست تھے جو بنے انٹرم کیئر ٹیکر پرائم منسٹر معین قریشی صاحب. جی لیکن سارے ڈائس ان کے خلاف لوڈڈ تھی ان کا مطالب. ٹھیک. تو اس کے بعد میں ان کے پاس گیا ناشتہ کرنے کے لیے, کہنے لگے میں دوبارہ کبھی اس گنچے میں نہیں آؤں گا. ان کے ذہن میں اس کے بعد جو باری مینڈیٹ کا دور تھا اور جو آج کا دور ہے, وہ ہمیشہ فوج کو سویلین کنٹرول میں لانا چاہتے ہیں. لیکن اس دور میں انہوں نے کچھ ان کو خوش کرنے کی بھی کوشش کی اور کچھ کنفرنٹ بھی کیا, جس کے نتیجے میں ان کو میرے خیال سے یہ کام کر نہیں پایا. اور یہ ایک لانگ ٹرم سویلین کنٹرول میں تو آرم فورسز کوئی معیوب چیز نہیں ہے, یہ جمہوریت کا ایک بنیادی وہ ہے, پلر ہے. سوال یہ ہے کہ یہ پلر جو ہے اس کا یہ مطلب نہیں کہ سویلین کنٹرول کا مطلب سویلین اداروں کے تحت. کسی وزیر اعظم کی ذاتی ماتحت نہیں ہو سکتا آرمی چیف. میاں صاحب یہاں جا کے تھوڑی سی کنفیوژن کر دیتے ہیں. اور جب میں جو کہہ رہا ہوں ابھی, وہ جو کہتے ہیں میرا نظریہ, ان کا نظریہ جو ہے میرے خیال سے یہ نظریہ ہے جس کے اوپر وہ کاربند ہونے کی کوشش کرتے ہیں, اور وہ اس چکر میں یہ ہمیشہ مار کھاتے ہیں. یہ ان کا نظریہ یہ ہے. اور وہ اپنی جب کو کے بعد پرویز مشرف کے آنے کے بعد انہوں نے اپنے بے شمار انٹرویوز میں یہ کہا کہ دیکھیں جی میں تو ایک ہی چیز کے لیے جدوجہد کر رہا ہوں, وہ یہ کہ سویلین بالادستی ہونی چاہیے, پرائم منسٹر کے پاس تمام تر اختیارات ہونے چاہیے. اور وہ شکوہ یہ بھی کرتے ہیں, آپ وحید کاکڑ کی بات کرتے ہیں, وہ یہ شکوہ بھی کرتے ہیں کہ جب مجھ سے انہوں نے, وحید کاکڑ نے رائے مانگی یا مجھے کہا کہ آپ ریزائن کر دیں, اس سے پہلے ہی وہ مختلف اداروں میں وہ کہتے ہیں کہ جی اپنے قدم جو ہے وہ جمع چکی تھی, اگر آپ کو فوج پہنچ چکی ہوئی تھی. وہ انہوں نے کہا جی نہیں کہیں فوج نہیں پہنچی تھی. جی وہ یہ کہتے ہیں. نہیں میں سن لیں آپ بات.
چوبیس گھنٹے کی انہوں نے مہلت مانگی جی کہ میں سوچ کے بتاؤں. وہ لاہور آئے, مجید نظامی صاحب کے گھر بیٹی کو بھی میں اس میں موجود تھا, ٹھیک, جس میں ابا جی مرومن کے شہباز صاحب اور میاں صاحب میں تھا, چودھری شجاعت تھے. تو وہاں کافی بیرو بحث مباحثے کے بعد ابا جی نے کہا پھر ٹھیک ہے میاں نواز شریف صاحب کو اگر وہ بھی چلے جاتے ہیں غلام اسحاق تو ٹھیک ہے. یہ ایسے ہوا تھا. لیکن بات میں جو کہنا چاہ رہا ہوں کہ بھئی یہ تو ٹھیک ہے کہ سویلین بالا دستی ہونی چاہیے, بھئی آپ کو کس نے روکا ہے کہ آپ پارلیمنٹ میں روز جائیں؟ آپ کو کس نے روکا ہے کہ آپ اپنے پروجیکٹس میں ٹرانسپیرنسی لیں, شفاف اپنی گورننس میں؟ آپ کو کس نے روکا ہے کہ کابینہ کا اجلاس بلائیں؟ آپ کیوں اس چیز سے کتراتے ہیں کہ ایک نیشنل سیکورٹی کمیٹی کو بلا کے اس کی میٹنگ نہیں بلاتے؟ کیونکہ آپ الرجک ہیں کہ ایک انسٹیٹیوشنل ارینجمنٹ فوج کے ساتھ نہ ہو. بھائی ایک تجریدی عمل ہے, آفٹر آل ترکی بھی تو ہے نا, جہاں جرنیلوں نے کو کرنے کی کوشش کی تو اردوغان نے ان کو. میں یہی آپ سے کہنے لگا تھا کہ وہاں پرفارم کر کے انہوں نے عوام کی حمایت حاصل کی نا, پرفارم کر کے. یہاں مٹھائیاں بڑھتی ہیں ہمیشہ. وہ کہتے ہیں اچھا آپ اس کی بات کریں پرفارم کرنے کی, وہ کہتے ہیں ہم نے تو بڑا پرفارم کیا, ہم نے تو موٹر وے بنا دیا, ہم نے تو جناب بجلی لا لگا دی ہے, موٹر وے بنا دی ہے, موٹر وے کو دوبارہ بنا دیا. نہیں نہیں لیکن دیکھیں نا, آپ نے ترکی کی مثال دی ہے نا, یہ کنان ایورن جب صدر تھے 80s میں اور ترکو تزال ان کے وزیر اعظم تھے, وہاں سے یہ پروسیس شروع ہوا. اس سے پہلے بوریوں میں مارکیٹ ترکی کی کرنسی لانی پڑتی تھی چیزیں خریدنے کے لیے. تو یہ تجریدی عمل ہے نا اکنامکس کا بھی, ٹھیک. یہ اتنا بھیڑا غرق ہے پاکستان, ایک بہت کثیر الآبادی, ایک ملٹی فیریس نیشنلٹیز اس قسم کا ملک ہے, غربت اور جہالت دہشت گردی یہ سارے ایلیمنٹس ہیں. تو وہ شارٹ ٹرم شارٹ فکس نہیں ہے. تو اس لیے جہاں ہمارے سیاسی حکمرانوں کو, ہماری فوجی قیادتوں کو بھی صبر کرنا پڑے گا, اور پتہ کر رہے ہیں کہ ان کو معلوم ہے کہ کوئک فکس آنسر نہیں ہے, لیکن کم از کم روڈ میپ تو کوئی نظر آیا نا لوگوں کو, وہ تو نظر نہیں آتا. صحیح ہے. تو اب یہ نظریہ نواز شریف صاحب کا پاکستان میں کتنا کامیاب ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں آپ, خاص طور پر اس اسٹریٹجی سے جو نواز شریف صاحب نے اختیار کر رکھی ہے پچھلے 20-25 سال میں, یہ اسٹریٹجی کے زیر کرنا ہے؟ میرا خیال ہے یہ اسٹریٹجی جو ہے شاید ان کو کوئی ووٹ لینے میں کامیاب ہو جائیں کچھ, لیکن یہ کہ وہ پاکستان میں کوئی ترکی کی طرح کا کام ہو سکتا ہے تو وہ نہیں ہو سکتا, ٹھیک. اچھا یہ اسحاق ڈار صاحب کو کیا ہوا آج یار؟ اسحاق ڈار صاحب مفرور ہو گئے ہیں جی. تو پہلے کون سے وہ یہاں تھے؟ وہ فرار اختیار کر کے تو گئے یہاں سے. جی ہاں فرار اختیار کر کے گئے. اس پہ کل مزید بات بھی ویسے کر لیں گے. وہ اشتہاری ہوئے جی جی, اب اسکانڈر بھی ہو گئے ہیں, وہ پہلے اشتہاری ہوئے ہیں اب مفرور ہو گئے ہیں. تو اب ان پر وہ آپ نے شاید اس سے فرق کوئی نہیں پڑتا کیونکہ انہوں نے واپس تو آنا نہیں ہے. فرق پاکستانی قوم کو ضرور پڑتا ہے کہ جو جن کی خزانے کی کنجی جو ہے وہ ان کے پاس ہے اور قوم کا نقصان ہو رہا ہے. بہت شکریہ بارہ نظام صاحب, کل اس پر مزید بات بھی کر لیں گے. آج کا پروگرام تھا ناظرین, اس پر اپنا فیڈ بیک دیجیے گا. مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.